اور یہ ہے ہمارا بھائی خوبصورت اور چھوٹا سا پیارا سا گاؤں. اور بھائی کل کافی بارش ہوئی ہے، تو بارش ہونے کے بعد آج جون سے وہ کافی جون سے وہ سورج نکلا ہوا ہے. اگر سورج کی طرف دیکھیں تو اوہ بھائی دیکھا نہیں جا رہا. اور یہ خوبصورتی ہے گاؤں کی. بھائی کافی بارش ہونے کے بعد جب دھوپ لگ گئی ہے، لیکن یہ کہ گرمی تو یہ ہے کہ محسوس ہو رہی ہے. لیکن یہ ہے کہ یہ جو سی گلیاں وغیرہ جو چکڑ وغیرہ ہو جاتے ہیں نا، تو وہ سوکھ جاتے ہیں. اور وہ سامنے بھائی یہ جو سے وہ ہمارے گھر بن رہے ہیں، یہ سامنے شٹرنگ ہوئی ہے. تو کوشش یہ ہے کہ انشاءاللہ جلد سے جلد یہ کیلنڈر ڈل جائے. تو بارش کی وجہ سے نا کافی پرابلم ہو گئی تھی. تو دیکھتے ہیں، میں سٹارٹ کروں گا گاؤں کے ولاگس اور آپ کو دکھاؤں گا کہ لوگ ادھر اسے کیسے محنت کرتے ہیں، صبح صبح فصلوں میں کیسے جاتے ہیں. اور اس سائڈ سے آج ہم جو ان سے وہ چارہ لے کے آئے تھے ان کے لیے، جو کیا کہتے ہیں بھینسوں کے لیے. تو دکھائیں گے، سٹارٹ کروں گا انشاءاللہ جلد سے جلد ولاگ. اب یہ جون سی ہیں دو گائے بھی، یہ ادھر سے گھاس کھا رہی ہیں. تو سٹارٹ کریں گے ولاگ. میں دکھاؤں گا ہم کیسے اسٹڈی کرنے کے لیے جاتے ہیں اور کیسے ہم جو ان سے اپنا ایک سٹارٹ لیتے ہیں. سٹارٹنگ میں مارننگ میں صبح ڈے ہمارا کیسے سٹارٹ ہوتے ہیں. تو انشاءاللہ ولاگ سٹارٹ کریں گے. آپ نے ہیلپ کرنے اور آپ لازمی کمنٹس میں بتائیے گا کہ یار ولاگ سٹارٹ کریں گے نا.